میرے اسکول کا نام احمد پبلک اسکول ہے۔ یہ ایک مڈل اسکول ہے۔ اس میں 500 سے زائد طلباء ہیں۔ اس میں 15 کمرے ہیں۔ ہر کمرے میں 2 کھڑکیاں ہیں۔ اس میں فرنش لائبریری ہے۔ اس میں میٹنگ روم ہے۔ اس میں 30 سے زیادہ محنتی اساتذہ ہیں۔ میرا اسکول شہر کا بہترین اسکول ہے۔